बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फज़ल करम से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हाफ़िज़ महबूब जो मक्का से आना और आपके साथ मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ की इन्फॉर्मेशन, उनकी वीडियोज़, उनके पेमेंट प्लान शेयर करता रहता हूँ। आज मैं इंशाल्लाह आपके साथ एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा, लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों भाइयों जिन मेरी बहनों ने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, इसकी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में इस तरह राय का इजहार करते रहा करें। तो आइए चलते हैं अपनी आज की इन्फॉर्मेशन की तरफ। अच्छा जी, आज जिस हाउसिंग सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ ये है जी न्यू मेट्रो गुजरहान या न्यू मेट्रो खारियां फेज 1 या फेज 2। ये एक इकट्ठी मैं इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो मशीनरी की बात करते हैं जी। मशीनरी की बात मैंने पहले भी आपको कल बताया था कि मशीनरी जनाब तकरीबन 2 हफ्ते के अंदर अंदर उधर मूव कर जाएगी। अब मैं आपको प्रॉपर आज बड़ी एक पेटेंट न्यूज़ मिली है जिसमें से मैं आपको बता देता हूँ जी। न्यू मेट्रो गुजरहान का सारे बंदे मुझे मैसेज करके ये कह रहे हैं जी कि, और कमेंट्स भी मेरी वीडियोस पे आए हुए हैं जी, ये मशीनरी इन्होंने निकाल ली है, ये सोसाइटी भाग गई है, ये इस तरह हो गया, इस तरह हो गया। मैं आपको बताता हूँ जी, न्यू मेट्रो गुजरहान भागे नहीं है। इन्होंने क्या किया, न्यू मेट्रो खारियां में कुछ एक छोटा सा सेमिनार करवाया है, कोई एक छोटा सा फंक्शन करवाया है, जिसमें जनाब इन्होंने वीडियोस वगैरह बनाई है, जिसमें इन्होंने 500-600 यानी मशीनरी अपनी ज्यादा से ज्यादा शो करनी थी वीडियोस में। ये जनाब होता है लोगों को अपनी तरफ मतवज्जो करने का एक बड़ा एक तरीका है। ये भी वीडियोस में जनाब मशीनरी दिखा देंगे, जो ओवरसीज बैठे हुए हैं बाहर के मुल्कों में, उन तक ये वीडियो पहुंचेगी और वो वीडियोस में देखेंगे मिशमार और मशीनरी तो बहुत ज्यादा जनाब इसमें जल्दी जल्दी बुकिंग करवाते हैं। ये तो दिनों के अंदर अंदर प्रोजेक्ट को जनाब फाइनल करेंगे। तो इस तरह उन्हें 500-600 मशीनरी शो करनी थी वीडियो में, जिस वजह से उधर से भी मशीनरी इधर ले आए जनाब न्यू मेट्रो खारियां फेज 2 में। जनाब फेज 1 में जो मशीनरी काम कर रही थी वो भी जनाब फेज 2 में इकट्ठी कर दी और वीडियो वगैरह बना ली। अब ये नहीं है कि न्यू मेट्रो गुजरहान में बिल्कुल जीरो है, इस वक्त मशीनरी काम चल रहा है, तकरीबन 30% मशीनरी उधर है, काम ठीक ठाक हो रहा है। काम स्लो हो चुका है, इसमें कोई शक नहीं है। अब इंशाल्लाह तकरीबन 2 से 2.5 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह इसमें से भी 500-600 जो मशीनरी है छोटी बड़ी सारी मिला के, इसमें 200 के करीब करीब जो मशीनरी है वो मूव करेगी, न्यू मेट्रो गुजरहान में काम करेगी। उसके बाद जो 300 मशीनरी इधर है, 300-350 जो रह जाएगी, वो न्यू मेट्रो फेज 1 खारियां और न्यू मेट्रो फेज 2 खारियां में काम करती रहेगी। इस तरह न्यू मेट्रो गुजरहान में जितनी मशीनरी इन्होंने बहुत ज्यादा थी, 400 के करीब करीब मशीनरी थी, वो जनाब इन्होंने वो पहले काम कर रही थी, काम तेज था। अब 200 तकरीबन मशीनरी मूव करेगी, वापस जाएगी न्यू मेट्रो गुजरहान में। अब काम थोड़ा स्लो हो जाएगा, लेकिन होगा इंशाल्लाह। ये नहीं है कि ये जनाब बिल्कुल ही रोक के तो चले जाएंगे या बिल्कुल ये स्लो हो जाएगा। काम स्लो होगा, लेकिन ये नहीं है कि भाग गए हैं, काम स्लो होगा। इसी तरह जिस तरह एक जगह पे 50 बंदे काम कर रहे हो और जनाब एकदम से वो 50 तो ज्यादा काम करते हैं, एकदम से वही जनाब उसी जगह पे जहां 50 काम कर रहे हैं उनमें से जनाब 30 को निकाल लिया जाए तो 20 रह गए, फिर काम तो स्लो ही होना है 20 बंदों के लिए। 20 बंदे जब होंगे, इसी तरह पहले 500 मशीनरी काम कर रही थी, अब जनाब 200 हो जाएगी, और जो कि इंशाल्लाह अगले जो आने वाले जनाब 2 से 2.5 हफ्ते हैं, इंशाल्लाह उसमें मूव करेगी मशीनरी खारियां फेज 2 से जाएगी गुजरहान में। ये तो होगी इंशाल्लाह मशीनरी की, मैंने आपको बता दिया है। ये भी बता दूं कि न्यू मेट्रो गुजरहान का काम अब थोड़ा सा स्लो हो जाएगा, पहले की तरह तेज नहीं होगा। अब दूसरा, मैं इंशाल्लाह मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि मैं जनाब न्यू मेट्रो गुजरहान में बुकिंग करवाने जा रहा हूँ। पहले भी मेरी बहुत ज्यादा बुकिंग है, अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों पे उधर मैंने लगा दी है। अब मैं न्यू मेट्रो गुजरहान में कल मैंने आपको बताया था, और जनाब कुछ एक डील आई है 8 मरला की बी ब्लॉक में, तो उनमें बुकिंग करवाने जा रहा हूँ। सो वो मैंने कैंसिल की है। अब मैं बुकिंग करवाने जा रहा हूँ इंशाल्लाह जो कल की डेट में ही करवाऊंगा। इंशाल्लाह कल 12 को या 13 को हो जाएगी, बुकिंग फाइनल हो जाएगी। वो इंशाल्लाह मैं करवा रहा हूँ न्यू मेट्रो खारियां फेज 2 में। फेज 2 में इसलिए करवा रहा हूँ, एक तो मुझे नजदीक भी है, ये खारियां भी मैं रिहायशी हूँ, नजदीक भी है मेरा, और पहले भी इसी तरह खारियां फेज 1 में मेरे काफी प्लॉट हैं। इस तरह दूसरा बहुत जल्दी ये डिलीवर होने वाला है, क्योंकि ये 6 से 8 महीने के अंदर अंदर फेज 2 इन्होंने क्लियर कर देना। करना इन्होंने क्या है, जमीन उसमें A, B, C और ओवरसीज ब्लॉक है, ठीक है, और एक छोटा सा पैराडाइज ब्लॉक हो सकता है आ जाए, ठीक है, वो अभी फाइनल नहीं है। वो जब आ जाएगा यानी 5 ब्लॉक हो जाएंगे, अभी तो 4 ही हैं,
تو یہ انہوں نے 6 سے 8 مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ لگا تو سال کے اندر اندر انہوں نے کلیئر کر دینا ہے. تو نیو جو آنے والے کلائنٹ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی. آپ سوچیں کہ گجر خان میں آپ نے بکنگ کروانی ہے یا کھاریاں میں فیز 2 میں بکنگ کروانی ہے, میں آپ کو پریفر یہ کروں گا کہ نیو میٹرسٹی کھاریاں فیز 2 میں بکنگ کروا لیں, یہ آپ کے لیے بیسٹ ہے. جلدی جلدی آپ کا ڈیولپ ہو جائے گا. ہاں جن لوگوں نے ویٹ کرنا ہے, انتظار کرنا ہے اگلے 2 3 4 سال, انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے, اپنے سلو انسٹالمنٹ دیتے جائیں تو وہ ٹھیک ہے, وہ نیو میٹرسٹی گجر خان میں ہی کروائیں تو وہ بیسٹ ہے. تیسری ایک بات کرنے لگا ہوں جی. آج مجھے میسج آیا بہت ایک لمبا سا, ایک ہماری ایک بہن ہے جی ڈاکٹر ہے, اور انہوں نے کسی کی بھی ویڈیو دیکھ کے جناب اس بندے سے رابطہ کیا, رابطہ کرنے کے بعد جناب اس بندے کے ذریعے بکنگ کروا لی نیو میٹرسٹی گجر خان میں, جس میں جناب 10 لاکھ روپے انہوں نے ایڈوانس دیے. اس کے بعد جناب کچھ تھوڑی سی پیمنٹ انسٹالمنٹ کی صورت میں دیتے رہے, اور تقریباً وہ سارے 12.5 لاکھ روپے انسٹالمنٹ ان کی کمپلیٹ ہو چکی ہیں, اپنی پیمنٹ ساری وہ کمپلیٹ کر چکی ہیں 12.5 لاکھ. اب انہوں نے کرنا کتنا تھا, انہوں نے کرنا تقریباً 32 لاکھ 33 لاکھ روپے دینا تھا. اب انہوں نے جناب وہ ویڈیوز دیکھ کے, یا انہیں کچھ پیسوں کی ضرورت ہے, انہوں نے جناب اس ڈیلر سے کہا جی میری پیمنٹ واپس کروا دیں جناب, میں نے پلاٹ نہیں لینا. تو وہ جناب مجھے کہہ رہی تھی جناب آپ کچھ کریں, پیمنٹ اگر واپس ہو سکتی ہے وہ مجھے کروا دیں. تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی, پیمنٹ واپس اس طرح نہیں ہوتی. ایک تو آپ جناب اگر آج پیمنٹ لینا چاہتے ہیں تو وہ نقصان میں ہوگا. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب تک آپ فزیکلی طور پہ جا کے خود کسی بھی سوسائٹی کا وزٹ نہیں کرتے تب تک آپ بکنگ نہ کروائیں. ایک, اگر آپ آؤٹ آف کنٹری ہیں, اپنے والد صاحب کو, اپنے بھائی کو, یا جس طرح آپ ادھر ہیں, ایک یہ لیڈی ہیں تو اگر ان کے ہسبینڈ پاکستان میں ہے یا وہ بھی ادھر ہی ہیں, تو کسی ایک کو ایسے ایک پیٹنٹ بندے کو آپ بھیجیں جا کے جو وزٹ کریں. وزٹ کرنے کے بعد جب آپ کو وہ مطمئن کر دے تو پھر انویسٹمنٹ کیا کریں, اس طرح نہ کیا کریں. دوسرا, ایک چھوٹا سا کسی کوئی ٹھیکیدار ہو یا کوئی کسی ایک بندے کو بھی آپ اس طرح اتنا 10 لاکھ 12 لاکھ روپیہ دے دیں تو ان سے پیسے لینا بہت مشکل ہوتا ہے. یہ تو ایک بہت بڑی اسٹریٹجی ہے, ایک بہت بڑے ڈیولپر ہیں, ان سے پیسے اس طرح لینا اس طرح نہیں لینے ہوں گے. یہ آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. ہاں, اگر آپ اپنے جس ڈیلر سے آپ نے بکنگ کروائی ہے اس سے آپ لیتے ہیں, آپ اسے کسی طرح کنوینس کر لیتے ہیں, تو وہ آپ کی فائل یہی ہے کہ اگر آپ نے 12 لاکھ روپے جمع کروائے ہیں تو وہ آپ کو تقریباً, کیونکہ جو بھی سوسائٹی یہ ابھی رننگ میں ہوتی ہے یعنی اسٹارٹنگ میں ہوتی ہے تو وہ مائنس میں فائلیں اس کی جاری ہوتی ہیں. جب تک اس کی صحیح ایک شکل نہ نکال لے مینجمنٹ ہے, یعنی صحیح ڈیولپ نہ ہو جائے, تب تک وہ مائنس میں جاری ہوتی ہیں. جب ڈیولپ ہو جاتی ہیں تو پھر اس میں کچھ پروفٹ آپ کو ملے گا. اگر آپ ابھی سے اپنے وہ 10-12 لاکھ روپے جو آپ نے دیے ہیں وہ واپس لینا چاہتی ہیں تو وہ آپ کو ضرور نقصان میں ہوگا. جو آپ کا ڈیلر ہے اس نے سیل کرنی ہے, اس نے اپنا بھی کچھ اس میں پروفٹ رکھنا ہے اور کچھ نہیں رکھنا. اس نے کہنا ہے اور ذات ہے جتنا مرضی رکھ لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اس نے بھی اپنا کچھ پروفٹ رکھنا ہے. پھر آپ کو جناب 12 لاکھ آپ نے دیا, آپ کو کم از کم منیمم بھی یا زیادہ سے زیادہ, میں کہہ رہا ہوں زیادہ سے زیادہ, وہ آپ کو 6 یا 7 لاکھ روپے واپس کروا سکے گا. سارے نہیں کروا سکے گا کیونکہ اس وقت ابھی تک فائلیں مائنس میں جا رہی ہیں. کیونکہ جو پلاٹ آپ کو 35 یا 32 لاکھ روپے پیمنٹ پلان پہ انہوں نے بتائے ہوئے ہیں نا, وہ ابھی مائنس میں جا رہے ہیں. وہ کیش پہ 15 لاکھ میں بھی سیل ہو رہے ہیں. تو اس لیے کوشش کریں کہ آپ اب انتظار کر لیں. ایک, اگر آپ نے انتظار نہیں کرنا تو آپ اپنے جس ڈیلر سے آپ نے انسٹالمنٹ جمع کروائی تھی یا بکنگ کروائی تھی اس سے کہہ دیں کہ جس طرح بھی ہو میرا وہ واپس کروا دیں. اب جس طرح بھی ہوگا وہ میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ کو ضرور اس نے مائنس میں لا کے کم از کم آپ نے اس نے جناب 1 لاکھ روپے اپنا رکھنا ہے اور جناب باقی 5-5.5 لاکھ روپے آپ کو دے دے گا. تو یہ آپ کا ٹوٹلی نقصان ہے, اس طرح نہ کریں. یہ 2-3 چیزیں تھیں. مشینری کا پھر بتا دوں, مشینری انشاءاللہ موو کر جائے گی زیادہ سے زیادہ انشاءاللہ 2 سے 2.5-3 ہفتے لگ جائیں گے. مشینری انشاءاللہ 200 کے قریب مشینری موو کر جائے گی واپس نیو میٹرسٹی گجر خان میں. یہ تھی جی کچھ انفارمیشن. مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. بکنگ میں واپس اس میں نہیں کروا رہا, میں بکنگ واپس ادھر جناب نیو میٹرسٹی فیز 2 میں کر رہا ہوں. تو ایک کانٹیکٹ نمبر آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, آپ اس کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے اس کی مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں. اگر آپ نے بکنگ کروانی ہو تو اسی کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے آپ بکنگ کروا سکتے ہیں. میں وہ کانٹیکٹ نمبر اپنی ویڈیو میں دیتا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں. جو بندہ میرے ساتھ صحیح چلا ہے, یعنی جی میں کیونکہ خود آؤٹ آف کنٹری بیٹھا ہوں, میں کوئی ڈیلر نہیں ہوں, میں وہ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو مجھے پتا ہوتی ہے, جو کیونکہ میری انویسٹمنٹ ہے ان ساری سوسائٹیز میں, تو میں ساری انفارمیشن رکھتا ہوں.
تو میں ان بندوں کا آپ کے ساتھ نمبر شیئر کروں گا جو میرے ساتھ اچھا چلے ہیں، جو جس طرح یعنی کہ میں چاہتا تھا اس طرح ابھی یعنی لوکیشن بھی انہوں نے مجھے لے کے دینی ہوتی ہے، اور اگر کوئی اور اس میں آفر آتی ہے وہ بھی انہوں نے مجھے لے کے دینی ہوتی ہے، اور کوئی ڈسکاؤنٹ آفر ہو تو وہ بھی انہوں نے مجھے لے کے دینی ہوتی ہے. تو انہی بندوں کا ہی کانٹیکٹ نمبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے رزق روزی میں اضافہ کرے. خوش رہیں، خوش رکھیں. اللہ حافظ.